बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एजुकेशनल टिप्स। हम पढ़ रहे हैं जमात पंजुम की उर्दू की किताब का सबक नंबर 14। आओ बच्चों सुनो कहानी। इसकी हम आज आपको रीडिंग करना सिखाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। आओ बच्चों सुनो कहानी। ये कहानी है पुराने ज़माने के दो दोस्तों की। दोनों कारोबार के सिलसिले में अपने हमसाया मुल्क गए। शुरू में तो इन्हें कोई ख़ास रोज़गार न मिला। वो छोटे मोटे कामों से गुजारा करते रहे। उन्होंने फिर कसाब का पेशा इख्तियार किया और गोश्त फ़रोख्त करने लगे। फ़रोख्त करना होता है बेचना। कुछ मुद्दत के बाद जब इनके पास एक खासी रकम जमा हो गई तो उन्होंने वतन वापसी का फ़ैसला किया। उन्होंने अपनी सारी कमाई एक थैली में डाली और वापसी की राह ली। रास्ते में उन्होंने एक अंधे फ़कीर को सदा लगाते देखा, हाय मेरी किस्मत, आँखों की रोशनी भी गई और दौलत भी। काश मुझे एक बार फिर अपने हाथ पर रुपया रखने का मौका मिल जाए। वो बार बार यही अल्फाज दोहरा रहा था। इन दोनों ने अंधे फ़कीर की गिरियाज़ारी सुनी। मतलब उसके जो आहो फरियाद, गिरियाज़ारी कहते हैं रोना पीटना, किसी चीज़ के लिए फरियाद करना, उसको कहते हैं। तो उससे पूछा, भाई तुम कौन हो और किस्मत से यूं शिकवा क्यों कर रहे हो? शिकवा मतलब गिला कर रहे हो। अंधे फ़कीर ने एक आह भरी और कहा, क्या बताऊं भाइयों, एक वक़्त था मैं भी तुम्हारी तरह सुखी था। सुखी मतलब इस तरह है कि ऐश और इशरत में था, आराम सुकून की ज़िंदगी गुजारता था। मेरी भी बहुत सी जायदाद थी। मेरी बदकिस्मती के सब कुछ तबाह हो गया और मैं अमीर से फ़कीर हो गया। इन दोनों आदमियों में से एक ने कहा, मगर तुम ये क्यों कह रहे थे कि काश एक बार फिर अपने हाथ पर रुपया रखने का मौका मिल जाए? अंधे फ़कीर ने कहा, कभी मेरे पास हज़ारों रुपए होते थे। अब जी चाहता है कि अपना न सही दूसरों का रुपया ही अपने हाथ पर रखकर थोड़ी देर के लिए जी खुश कर लूं। वो दोनों बहुत रहमदिल थे। उन्होंने आपस में मशवरा किया और अपनी थैली फ़कीर के हाथ में थमा दी और कहा, लो भाई तुम अपना दिल खुश कर लो। अंधे फ़कीर ने उनका शुक्रिया अदा किया और थैली खोलकर सिक्के टटोलने लगा। टटोलने का मतलब ऐसे थैली में हाथ डाला उसने और उसमें से ऐसे अंदाजे से काउंट करने लगा कि सिक्के हैं या रुपए हैं, क्या हैं या कितनी मिकदार में हैं। थोड़ी देर बाद दोनों दोस्तों ने अपनी थैली फ़कीर से वापस मांगी। ये सुनते ही फ़कीर के तेवर बदल गए। मतलब उसने अपना रवैया बदल लिया, अपना एटीट्यूड तब्दील कर लिया। इसने कहा, थैली? कौन सी थैली? ये किसकी थैली? वो कहने लगे, बस अब बहुत हो गया मजाक, हमारी थैली वापस करो, हमें अपने वतन वापस जाना है। फ़कीर ने थैली को मजबूती से थाम लिया और कहने लगा, क्या ज़माना आ गया है। सारी उम्र भीख मांग कर मैंने पैसा जमा किया और तुम मेरी उम्र भर की कमाई छीनना चाहते हो। ये इतना कहकर फ़कीर चल दिया। इन दोनों ने फ़कीर से अपनी थैली छीनने की कोशिश की तो वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा, अरे लोगों मुझे बचाओ, डाकू मुझे लूट रहे हैं। फ़कीर की चीखों पुकार सुनकर लोग दौड़े चले आए और इन दोनों को डाकू समझकर पकड़ लिया। वो बेचारे लोगों को यकीन दिलाते रहे कि पैसा इनका है। फ़कीर ने धोखे से हथियाया है मतलब छीना है, मगर इनकी बात किसी ने ना सुनी। जब मसले का कोई हल ना निकला तो लोग इस फ़कीर और दोनों आदमियों को बादशाह के दरबार में ले गए। बादशाह बहुत अक्लमंद था। इसने पहले फ़कीर और फिर दोनों आदमियों की कहानी सुनी। कुछ देर गौर करने के बाद इसने एक बड़ी सी कढ़ाई मंगवाई और हुक्म दिया कि इस कढ़ाई में पानी डालकर गरम किया जाए।
دونوں آدمی بادشاہ کا حکم سن کر ڈر گئے۔ ان کا خیال تھا کہ بادشاہ انہیں کھولتے ہوئے پانی میں ڈال کر مار دے گا۔ موت کے خیال سے وہ لرز گئے معنی کانپ گئے۔ بادشاہ کی سخت گیری اور انصاف پسندی بہت مشہور تھی۔ کڑاہی میں پانی ابلنے لگا۔ بادشاہ نے حکم دیا، تھیلی کھول کر سارے سکے پانی میں ڈال دو۔ بادشاہ کے حکم کی تعمیل کی گئی، مطلب فوراً حکم پر عمل کیا گیا اور سارے سکے پانی میں ڈال دیے گئے۔ بادشاہ نے سب کو کڑاہی سے دور ہٹ جانے کا حکم دیا اور خود کڑاہی کے پاس جا کر پانی کی سطح کو غور سے دیکھنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد بادشاہ واپس اپنے تخت پر جا بیٹھا۔ اس کے بعد اس نے حکم دیا، کڑاہی کا پانی گرا دیا جائے، روپے ان دونوں کے حوالے کر دیے جائیں، فقیر جھوٹا ہے، اسے قید میں ڈال دیا جائے۔ بادشاہ کا فیصلہ سن کر دونوں آدمیوں کے دل میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ شاہی فیصلے کے مطابق انہیں ان کا روپیہ واپس مل گیا۔ دونوں بادشاہ کو دعائیں دیتے ہوئے رخصت ہو گئے۔ فقیر کو قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ دربار میں موجود ہر شخص حیران تھا کہ بادشاہ کو ان آدمیوں کی سچائی اور فقیر کے جھوٹ کا کیسے پتہ چلا۔ لوگ یہ بات جاننے کے لیے بے چین تھے۔ آخر قاضی نے ہمت کر کے پوچھا تو بادشاہ نے کہا، ہم نے گرم پانی کی سطح پر گوشت کی چکنائی دیکھ کر اندازہ لگا لیا تھا کہ یہ روپیہ ان دونوں نے گوشت فروخت کر کے کمایا ہے۔ بادشاہ کی بات سن کر دربار میں موجود ہر شخص بادشاہ کی دانائی، مطلب عقل مندی اور انصاف پسندی پر اش اش کر اٹھا۔ اش مطلب واہ واہ کیا اس کا۔ یہ تھا جی ہمارا آج یہاں تک کا لیسن۔ اب ہم آج کی ویڈیو میں آپ سے یہ بھی شیئر کریں گے، سمجھیں اور بتائیں، ٹھیک ہے؟ ابھی آپ اس کو دیکھ لیں اور جو اسکرین شاٹ لینا چاہتے ہیں وہ لے لیں اور جو سمجھنا چاہتے ہیں وہ سمجھ لیں۔ دونوں دوستوں نے کون سا پیشہ اختیار کیا؟ دونوں دوستوں نے قصاب کا پیشہ اختیار کیا۔ اندھے فقیر نے کس بات کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی؟ دونوں آدمیوں کی ہمدردی اور نرم دلی کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی، کیونکہ وہ نرم دل تھے تو انہوں نے کہا چلیں ایک فقیر ہے، اس کی خواہش پوری ہو جائے گی تو ہم اس کو یہ ہاتھ پہ میں رکھنے کا موقع دے دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ بادشاہ نے مسئلے کا حل کیسے نکالا؟ بادشاہ نے کچھ کھولتے ہوئے پانی میں سکے ڈالے اور اس کے بعد جو چکنائی اوپر آئی اس سے بادشاہ نے اندازہ لگایا کہ یہ سکے دونوں دوستوں کے ہیں، کیونکہ وہ قصاب تھے تو گوشت فروخت کرتے ہوئے گوشت کی چکنائی ان کے سکوں پر لگ جاتی تھی۔ اندھا فقیر کون سے الفاظ دہرا رہا تھا؟ اندھا فقیر یہ الفاظ دہرا رہا تھا کہ ہائے میری قسمت، دولت بھی گئی اور آنکھوں کی روشنی بھی گئی، کاش مجھے روپیہ پیسہ دوبارہ ہاتھ پر رکھنے کا موقع مل جائے۔ اب جی ہم سیکنڈ لاسٹ یعنی کوشچن نمبر 5 آپ سے ڈسکس کریں گے۔ اگر بادشاہ کی جگہ ہوتے تو سچائی کا کھوج کیسے لگاتے؟ یہ بھی ایک بہترین طریقہ تھا جو کہ بادشاہ نے کیا۔ اس کے علاوہ سکوں پر کوئی نہ کوئی داغ کسائیوں کے کام سے متعلق رہ جاتا ہے، جیسا کہ سکوں میں سے سمیل بھی آنا شروع ہو جاتی ہے گوشت کی، اس سے بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے، اسے بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اس کہانی میں کیا اخلاقی سبق پوشیدہ ہے؟ یہ جی ہمارا لاسٹ کوشچن نمبر 6۔ اس کہانی میں یہ اخلاقی سبق پوشیدہ تھا کہ سچ کو ہرایا نہیں جا سکتا، اس کا سراغ کہیں نہ کہیں سے مل سکتا ہے۔ یہ تھی جی ہماری آج کی ویڈیو۔ آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، مجھے سپورٹ کرنے کے لیے ہماری ویڈیو کو فل واچ کیا کریں اور ہمارے اس ویڈیو کو تمام میڈیا پر شیئر کیا کریں، لائک کیا کریں اور جاتے جاتے کوئی اچھا سا کمنٹس بھی کر دیا کریں۔ ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے اس سے کہ ہم آپ کے لیے مزید زیادہ سے زیادہ انفارمیٹیو ویڈیو بنا سکیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔